ज़बरदस्त फैसला जो खान साहब ने किया है, ये खान साहब का एक ज़बरदस्त मैच्योर सियासतदान वाला डिसीजन था और एक ज़ीरक सियासतदान वाला डिसीजन था और उन लोगों को मायूस करने वाला डिसीजन था। असल सारा खेल है कि जलसा मनसूख क्यों हुआ, असल ये बात है। और मायूस कौन से लोग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। आपकी खैरियत की हमेशा दुआ मेरे दिल से निकलती है। मेरा नाम नईम साकिब है और आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मेरी ये वीडियो देख रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि आप जिस प्लेटफॉर्म पे भी ये वीडियो देख रहे हैं, यूट्यूब पे, फेसबुक पे, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कीजिए, लाइक का बटन दबाइएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट भी कीजिएगा। आज ज़बरदस्त किस्म का एक दिन रहा और एक खान साहब ने, इमरान खान साहब ने, बानी पीटीआई ने बड़ा ज़बरदस्त फैसला किया, बड़ा मैच्योर फैसला किया और इस फैसले से कुछ लोगों को मायूसी हुई। और जो मायूस होने वाले वो लोग कौन हैं, ये आज मैं बताऊंगा। जैसे आपको पता है कि पीटीआई का जलसा था, ऐलान किया गया आज 22 अगस्त को ऐलान था और बड़े बड़े बयानात आ रहे थे पीटीआई के रहनुमाओं के, उनके लीडरान के, कि हर हाल में जलसा होगा, हर हाल में हम वहाँ पहुँचेंगे, हुकूमत इजाज़त दे या ना दे। आपको पता है कि जैसे ज़िली इंतज़ामिया ने उनको एनओसी दिया हुआ था तो वो एनओसी भी कैंसिल कर दिया और उसके बाद दफ़ा 144 लगा दी गई थी पंजाब में भी और यहाँ पे इस्लामाबाद में भी। तो इसके बावजूद ये दावे किए जा रहे थे और ये कहा जा रहा था कि ये जलसा होकर रहेगा। लेकिन ऐसी क्या कुछ हुआ कि पिछले 12 घंटों में फिर यकदम सारा मंजर बदल गया और जलसा मनसूख करने का ऐलान कर दिया। वर्कर्स को वापस जाना पड़ा। असल सारा खेल है कि जलसा मनसूख क्यों हुआ, असल ये बात है। और मायूस कौन से लोग हैं, ये आज का हमारा टॉपिक है। सबसे पहली बात तो आपको जैसे पता है कि जलसे का ऐलान किया था 22 अगस्त को होना था और सारे काफिले भी, इंतज़ामिया ने भी अपनी पूरी जितनी भी उन्होंने कार्रवाई करनी थी कर ली। कंटेनर्स रखवा लिए, एनओसी दे दिया, दफ़ा 144 लगा दी, एनओसी रिजेक्ट कर दिया, मनसूख कर दिया। इसके बावजूद ये ऐलानात थे और कुछ शरपसंद किस्म के या जो मुल्क को स्टेबल नहीं देखना चाहते, जो इंतशार देखना चाहते हैं, जो धींगा मुस्ती देखना चाहते हैं, जो लड़ाई झगड़ा देखना चाहते हैं, उनके लिए आज का दिन बड़ा ही वलवला अंगेज था। उनको पता था कि पीटीआई के लोग आएंगे और इधर से इंतज़ामिया कार्रवाई करेगी तो फिर एक दफ़ा खुदा न खास्ता लड़ाई झगड़ा होगा, कुछ लोगों को आंसू गैस चलेगी, कुछ लोग मारे जाएंगे, तो फिर इस तरह का मामला होगा। लेकिन उनको आज इस लिहाज से खान साहब ने ये जो आज का मनसूखी का ऐलान करवाया आज़म सवाती के ज़रिए, उनको थोड़ी सी मुझे लगता है मायूसी हुई होगी। और दूसरा, खान साहब की बहन है अलीमा खान साहबा, मुबैना तौर पे उनकी एक ऑडियो आई है जिसको बहुत ज़्यादा रीट्वीट भी कर रहे हैं लोग, सोशल मीडिया पे वायरल भी है। उस वीडियो में उन्होंने कहा कि आज़म सवाती साहब, जिन्होंने इमरान खान साहब का पैगाम भिजवाया है, बाहर आके बैरिस्टर गोहर साहब भी मौजूद थे, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने कहा कि जी मेरी आज सुबह खान साहब से सुबह मुलाकात हुई 7 बजे, रात लेट नाइट तकरीबन 12 बजे के करीब, ये आज़म सवाती साहब का। उसके बाद मैं वो ऑडियो पे आता हूँ। 12 बजे के करीब मुझे पैगाम मिलता है कि खान साहब आपसे सुबह सवेरे मिलना चाहते हैं। तो मैं पेशावर में था तो मैं गया वहाँ पे, तो खान साहब को हालात बताए कि ख़त्म नबूवत के हवाले से वहाँ पे मज़हबी जमातों का एक एहतजाज है, एक उनका जलसा है और इस लिहाज से वहाँ बहुत से लोग इकट्ठे होंगे तो हमें कॉन्सिक्वेंसेस जो उनको बताए गए बकौल आज़म सवाती के, जिस पर खान साहब ने ये कहा कि हमें ख़त्म नबूवत के एहतराम में जलसा कैंसिल कर देना चाहिए। बाहर आके उन्होंने ऐलान किया, ये सारी डिटेल उन्होंने बताई कि वो पेशावर में थे, उनको रात को लेट नाइट मैसेज मिला और फिर वो सुबह 7 बजे उनकी खान साहब के साथ मुलाकात हुई। बैरिस्टर गोहर भी उनके साथ मुलाकात में शामिल थे और फिर वो साथ खड़े हुए थे बैरिस्टर गोहर साहब जो इस वक्त चेयरमैन हैं पीटीआई के। तो उन्होंने बल्कि उनसे कहा कि जो मैं बातें कर रहा हूँ, आज़म सवाती साहब ने कहा कि चेयरमैन साहब उसमें कोई बात रह तो नहीं कि आप कुछ कहना चाहेंगे। तो जवाब में बैरिस्टर गोहर साहब ने ये कहा कि नहीं, बाकी सारी बातें हो गई हैं। इस
اعلان کے بعد جلسہ منسوخ کر دیا گیا۔ اب اس کے بعد ایک آڈیو آئی جس کا میں نے ذکر کیا تھا علیمہ خان صاحبہ کی، جو عمران خان صاحب کی بہن ہے۔ انہوں نے کہا اس مبینہ آڈیو میں کہ پیغام کس نے بھیجا تھا اعظم سواتی صاحب کو، ان کو ملنے کی کیا ضرورت تھی خان صاحب کو، خان صاحب کی رہائی کے لیے ہم جلسے کر رہے ہیں تو خان صاحب سے ملنے کی کیا ضرورت ہے؟ چیئرمین پی ٹی آئی تو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پی ٹی آئی کے چیئرمین وہ خود فیصلہ کریں۔ ان کا اشارہ بیرسٹر گوہر کی طرف تھا۔ تو یہ سوال انہوں نے اٹھایا اور وہ آڈیو لیک آ گئی اور وہ بہت زیادہ وائرل ہے اس وقت، سب آپ نے بھی یقیناً سنی ہوگی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جلسہ خان صاحب، اس کے بعد ہمایوں صاحب بھی، سینیٹر ہمایوں صاحب بھی ملے، انہوں نے یہ کہا آ کے کہ خان صاحب اس کی بہت ناراض ہیں، اور خان صاحب نے یہ پیغام دیا ہے کہ جو لاہور جلسہ، اسلام آباد جلسہ اور جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو لوگ میرے ساتھ ہیں وہ میرے ساتھ اس مسئلے پہ جو میرے ساتھ دینا چاہیں دیں، نہیں جو نہیں دینا چاہیں وہ میرے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ یعنی کہ ان 3 ایشوز پہ میرے ساتھ جو کھڑا ہے وہ میرا بندہ ہے، جو میرے ساتھ نہیں کھڑا وہ میرے نہیں۔ یہ ان کا بیان ہے۔ اب $1 ملین کویسچن ہے جو کہ سارے میڈیا پہ پوچھا جا رہا ہے، سارا میڈیا اس پہ بات کر رہا ہے کہ خان صاحب تو جیل میں ہیں، 12 بجے رات کس طرح میسج پہنچ گیا، کس طرح اعظم سواتی صاحب صبح پہنچ گئے، خان صاحب کا پیغام تو ویسے دن کی روشنی میں بھی نہیں پہنچتا، تو رات 12 بجے تک کیسے پہنچ گیا؟ خیر جو بھی معاملہ ہوا، جس نے بھی پیغام پہنچایا، لیکن میرے خیال میں خان صاحب کا یہ ایک بڑا وائز ڈیسیژن تھا، یہ خان صاحب کا ایک زبردست میچور سیاستدان والا ڈیسیژن تھا، اور خان صاحب کا یہ ایک عمران خان صاحب کا ایک زیرک سیاستدان والا ڈیسیژن تھا، اور ان لوگوں کو مایوس کرنے والا ڈیسیژن تھا جو انتشار ملک میں پھیلانا چاہتے ہیں، جو لڑائی جھگڑا اور وہ جس کو کہتے ہیں نا ڈانگ سوٹا دیکھنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں جو آپس میں لڑائیاں ہوں۔ دیکھیں اس سے پہلے بھی ورکرز جتنے بھی ہیں پی ٹی آئی کے، وہ مسلسل جلسے جلوسوں میں جا کے یقیناً تھوڑے تھک بھی چکے ہوں گے، اپنا گھر بار ہے، لوگوں نے روزی روٹی بھی کمانی ہے، مارے بھی انہوں نے کھائی ہیں، بہت سے لوگوں اپنی جان سے بھی چلے گئے، کئی لوگوں کے کیریئر تباہ ہو گئے۔ تو اس بھینٹ چال میں، اسی جلسے جلوسوں کے میں خان صاحب دیکھیں، اگر 14 سے دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کے جتنے ورکرز ہیں وہ جلسوں میں جا رہے ہیں، خان صاحب کو ظاہر ہے ان سے محبت کرتے ہیں، ان کو ووٹ بھی ڈالتے ہیں، لیکن آخر ایک حد ہوتی ہے۔ اس کے بیچ میں اگر دیکھا جائے 14 کے بیچ میں تو 3 سال خان صاحب کا وہ ٹینیور تھا جس میں خان صاحب کی حکومت تھی، لیکن اس حکومت میں بھی خان صاحب کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائیاں، دوسری پولیٹیکل پارٹی سے لڑائیاں، کسی کو اندر کرنا، کسی کو باہر کرنا، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ سے لڑائیاں، سعودیہ سے لڑائی، انگلینڈ سے لڑائی، آپ دیکھیں مطلب ہر جگہ ان کو، بلکہ خان صاحب نے آپ کو پتہ ایک دفعہ خود بھی کہا تھا، کوئی رہ تو نہیں گیا، تو جب وہ ساری جگہوں پہ انہوں نے لڑائیاں چھیڑ لیں تو پھر ظاہر ہے انٹرنیشنل جو پلیئرز ہوتے ہیں ان کو ہٹانے کے لیے ان کا بھی بڑے آرام سے اسٹیبلشمنٹ، جو سابقہ اسٹیبلشمنٹ تھی باجوہ صاحب، ان کے لیے بڑی آسانی ہوگی ان کو نکالنا۔ تو اس موقع پر جو ایک امتحان تھا ان کے ورکرز کا، تو جو ظاہر ہے ورکر جو جذباتی ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کیوں جی ان پہ بڑی لیتے بھی ہو رہی ہے، لیڈرانس وہ بزدل ہیں، بلکہ ایک تو اس نے یہ بھی کہا، لکھا ہوا تھا ٹویٹر پہ کہ یہ عمر ایوب صاحب اور شبلی فراز صاحب نے کو تو ہونا چاہیے تھا اسلام آباد، وہ پشاور کیا کرنے گئے ہوئے تھے اس وقت جب جلسے کا ٹائم تھا، یعنی آج صبح وہ وہاں کیا کرتے پھر رہے تھے۔ بڑے سارے سوالات ہیں، لیکن ان سارے سوالات کے جوابات میں ایک ہی چیز کام کی ہے، اور ایک ہی زبردست فیصلہ جو خان صاحب نے کیا ہے، وہ آج ملک کو کسی نئے انتشار سے بچا گیا ان کا یہ فیصلہ، اور ملک کے ان لوگوں کو مایوس کر گیا جو لوگ شر پسند ہیں، جو لوگ لڑائی جھگڑا دیکھنا چاہتے ہیں، جو مطلب خان صاحب میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایک سیاستدان ہے، اور سیاستدان کو سیاستدان کی طرح بیہیو کرنا چاہیے، سیاستدان کو ایجیٹیشن، سیاستدان کو اس طرح کی سیاست نہیں کرنی چاہیے، لڑائی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے، اپنی باری کا انتظار کرنا چاہیے۔ عوام اگر عمران خان صاحب سے ان کو پسند کرتی ہے، ان کو پیار کرتی ہے، ان کے نظریات سے متفق ہے، تو ان کو ٹائم آنے پہ ان کو ووٹ دینا چاہیے، لائنوں میں کھڑے رہے۔ آپ کو دیکھا کہ جو ان کا دعویٰ ہے کہ 8 فروری کو ان کو بہت زیادہ ووٹ ملے، تو یہ بھی تو ایک طریقہ ہے کہ ضروری تو نہیں کہ لڑائی مار گھڑائی ہو اور آنسو گیس ہو، فائرنگیں ہوں، لڑائی جھگڑے ہوں، لاشیں گریں، تو اس کے بعد ہی
آپ ایک پولیٹیکل پارٹی بنتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ تو میرے نزدیک جس نے بھی پیغام پہنچایا، جس نے بھی ان کی ملاقات کا ارینج کروایا، دونوں داد کے مستحق ہیں، اور اس سے زیادہ یہ اعلان کر کے جلسے کی منسوخی کا عمران خان صاحب داد کے مستحق ہیں۔ عمران خان صاحب کے دل کی قدر میرے دل میں اس فیصلے کے بعد بڑی ہے، ایک بڑا پازیٹیو جسچر ہے، پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے انہوں نے دکھایا آج جلسہ منسوخ کر کے۔ تو خان صاحب آپ کی اس بات پہ میری طرف سے آپ کو سلام۔